बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लर्न पोएट्री ग्रुप में मैं हूँ डॉक्टर फ़राह मुनीर और यहाँ पर आर्जेंटम नाइट्रिकम को एक्सप्लेन करना है। आर्जेंटम नाइट्रिकम नाइट्रेट ऑफ सिल्वर। ज़माने कदीम में इसको एपिलेप्सी के लिए यूज़ किया जाता था, लेकिन जब इसके इस्तेमाल से एपिलेप्सी यानी मिर्गी के पेशेंट को आराम आना शुरू हो गया तो इसकी जल्द के ऊपर ख़ारिश होने लग गई थी। इसी तरह से ये रवायती तरीके इलाज में आँखों की बीमारियों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। आर्जेंटम नाइट्रिकम एक मरकब चांदी है जिसका मरकज़ी मौजू कारकर्दगी है, और नाइट्रेट जिसका मरकज़ी मौजू अचानक खतरे का एहसास होना। यानी कि हम यहाँ पर आर्जेंटम नाइट्रिकम को इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हैं कि सडनली इसके अंदर एक ख़तरे की फीलिंग जो है ना वो पैदा होनी शुरू हो जाती है। मोस्टली जब इसका ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं तो जो मेन रूब्रिक सामने आते हैं उनमें आर्जेंटम नाइट्रिकम जो पिक्चर बनती है वो सबसे पहले आती है ऊंची जगहों का खौफ, यानी फियर ऑफ हाइट, कंट्रोल खो देने का खौफ और तंग जगहों का खौफ इसमें शामिल होता है। आर्जेंटम का ताल्लुक साइकोटिक मियाज़म से है, टीबी से और कैंसर से। क्योंकि ये चांदी से बनती है और चांदी का जेवर पहनने वाले लोगों में बहुत सारी अलामात पैदा हो जाती हैं। जब चांदी का जेवर पहनने वाले लोगों के अंदर एग्रेवेशन होती है आर्जेंटम नाइट्रिकम की, तो वहाँ पर हाई पोटेंसी देकर इसके असर को ज़ायल किया जाता है। अचानक एहसास ख़तरे का जो होता है वो आर्जेंटम नाइट्रिकम में पाया जाता है। यानी कि इसका जो मरकज़ है, ये कह लें या थीम है इस मेडिसिन का, उसका ये है कि इसकी कारकर्दगी जो है वो मुतासर हो जाती है। यानी कि आप यहाँ पर आर्जेंटम नाइट्रिकम को इस तरह से कह सकते हैं कि अचानक ख़तरे का एहसास इसके अंदर पैदा हो जाता है जो इसके अंदर आता है। यानी कि इसका अचानक अगर कोई बात इसके सामने कर दी है तो वो उसको कारकर्दगी जो है ना वो ये शख्स नहीं कर पाएगा, वो बहरान का शिकार हो जाएगा। ऐसे जो आर्जेंटम नाइट्रिकम के जो पेशेंट होते हैं ये इंट्रोवर्टेड होते हैं, खुल के बात नहीं करते, दिल की बात दिल में ही रखते हैं, किसी से नहीं शेयर करते, जल्दी किसी के साथ घुलना मिलना ये पसंद नहीं करते, शाय होते हैं, शर्मीले होते हैं, टिमिडेट होती हैं, फियर ऑफ क्राउड होते हैं, जहाँ पे क्राउड होगा इसको एग्रावेशन होना शुरू हो जाएगी। कंफ्यूज पर्सन होते हैं, कंसंट्रेशन पुअर होते हैं। मेंटल वीकनेस इनके अंदर बहुत ज़्यादा पाई जाती है। आंखों के सामने मेंटल वीकनेस की वजह से अंधेरा आ जाता है। मेमोरी वीकनेस बहुत ज़्यादा पाई जाती है। मेमोरी वीकनेस का यहाँ ये हाल होता है कि इसकी याददाश्त पे इस कदर असर पड़ जाता है कि ये बहुत ज़्यादा भूलना शुरू हो जाता है, और ऐसे मरीज़ ख़ास तौर पर तोहमात का भी शिकार रहने लगता है और ख़याली हेवले इसको नज़र आने लगते हैं। अगर इसको ख़याली हेवले नज़र ना आए तो ये समझता है कि कोई चीज़ इसके गिरदोपेश में मौजूद है। यही वजह है कि ये ख़ास मकामात पर जाने से डरता है। अगर आप इसको कहें कि चलो यार फ़लाँ जगह पे चलते हैं, तो ये आपको फ़ौरन इनकार कर देगा, कहेगा कि मैंने नहीं जाना। इसको बहुत ज़्यादा फ़ियरफुल महसूस होता है। ऐसे खौफज़दा बच्चों को अगर आप ऐसी जगह पे ले जाएँ जहाँ पर वो खौफ महसूस करते हैं, तो उन्हें बताना चाहिए कि यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है। यही वजह है कि आर्जेंटम नाइट्रिकम की ऐसी अलामतों को जब हम सामने रखते हैं या हमारे एक डॉक्टर के सामने आती हैं, तो वो बहुत ज़्यादा गहरी बीमारियों को दूर करने की सलाहियत भी रखते हैं। अच्छा, इसमें एक और ख़ास बात पाई जाती है इसके पेशेंट्स के अंदर, फ़ियर ऑफ क्राउड तो होता है, लेकिन ये नीची जगह से जब ऊपर देखता है बिल्डिंग्स की तरह, तो भी इसको डर लगता है। यानी अगर अगर ये किसी पुल पे खड़ा है, पुल से इसको दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि ये नीचे छलांग लगा देगा, लेकिन ये छलांग लगाएगा नहीं, सिर्फ इसके दिल में ख्वाहिश पैदा होगी कि ये ऐसा करे, लेकिन ये ऐसा करे नहीं। लेकिन बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि ये ज़मीन पे खड़ा है, ऊपर की तरफ देख रहा है, किसी ऊंची बिल्डिंग की तरफ देख रहा है, तो भी इसके अंदर फियर आना शुरू हो जाएगा कि ये बिल्डिंग मेरे ऊपर
गिर जाएगी। यही वजह है कि इसको कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा बुलंद इमारतों को देखने से भी ये बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाता है। अच्छा, मेमोरी वीकनेस के हवाले से एक ख़ास सिम्पटम जो आर्जेंटम के अंदर पाई जाती है, वो ये ख़ास किस्म के लफ्ज़ भूल जाता है। यानी कि अगर वो कोई सेंटेंस बोल रहा है तो उस सेंटेंस के अंदर एक ख़ास वर्ड होगा, वो भूल जाएगा। यानी कि अगर वो किसी अपने दोस्त से बात कर रहा है या उससे कहेगा कि मैंने तुम्हें वो दे दिया था, अब वो क्या है जो दे दिया था, तो फिर उसके अपने यानी कि लफ्ज़ है, यानी कि एक दोस्त कहता है कि मैंने आपको बैग देना था। अब वो वहाँ पर जो बैग का लफ्ज़ है वो एक इम्पोर्टेंट है, लेकिन ये भूल जाएगा। ये इसको बैग कहना भूल जाएगा, क्योंकि इसका कॉन्फिडेंस जो है ना वो बहुत ज़्यादा डाउन हो चुका होता है। इसकी मेमोरी इस कदर वीक हो जाती है कि ये ख़ास ख़ास वर्ड जो है ना वो बोलना शुरू कर देता है। अच्छा जी, अगर अर्जेंटम नाइट्रिगम को हम इस तरह से लें कि कहते हैं कि किसी इम्तिहान में या किसी अहम मुलाकात, यानी कि कोई भी इम्पोर्टेंस जहाँ पर इसने अपनी परफॉर्मेंस दिखानी होती है, अपने अपने आप को मनवाना होता है कि मैं कुछ हूँ, वहाँ पर इसके अंदर एनजाइटी पैदा हो जाती है। और जब इसके अंदर एनजाइटी पैदा हो जाती है तो फिर इसको डायरिया स्टार्ट हो जाता है। यानी कि ऐसी वजह से इसको फौरी तौर पर डायरिया शुरू हो जाएगा। और फिर ये होता है कि जैसे ही इसको डायरिया होता है तो इसके अंदर दोबारा एंजाइटी आ जाती है। यानी कि आप यहाँ पर ये कह सकते हैं कि जो आर्जेंटम नाइट्रिगम के पेशेंट हैं, अगर उनको एंजाइटी की वजह से इसहाल लग जाते हैं या गैस्ट्रिक ट्रबल पैदा हो जाती है, तो गैस्ट्रिक ट्रबल की वजह से भी इसके अंदर एंजाइटी आ जाती है। जब भी ये खाना वगैरह खाते हैं, गैस बनना शुरू हो जाती है। नो बेल्चिंग, नो फ्लैचुलेंस यहाँ पे। अच्छा, जब ये कंडीशन पैदा होती है तो ऐसे मरीज़ों के अंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा आना शुरू हो जाता है। ऐसे ही गैर मामूली जो ज़हनी थकान है इसके अंदर आना शुरू हो जाती है और स्टमक अल्सर की कंडीशन आ जाती है। जब आर्जेंटम नाइट्रिगम के पेशेंट के अंदर स्टमक अल्सर आ जाता है या एसिडिटी हो जाती है तो इसकी वजह से इसकी याददाश्त के ऊपर बहुत गहरा असर पड़ता है। एक बीमारी है जो आर्टरोस्क्लेरोसिस है, यानी दिमाग की तरफ खून ले जाने वाले शरेयानों का तंग हो जाना। यही वजह है कि जब ये कंडीशन इसके अंदर आती है तो ये माजी के करीब गुजरे हुए जो भी वाक़यात है वो ये भूल जाता है, यानी कि पास इसको याद नहीं रहता। बाज़ दफ़ा जब दिमाग की तरफ खून ले जाने वाले शरेयानों में तशन्नुज हो जाता है, जिसकी वजह से मरीज़ सब कुछ भूल जाता है। अगर तशन्नुज का रुझान ज़्यादा हो जाए तो मरीज़ मुस्तकिल तौर पर भी अपनी याददाश्त को खो बैठता है। बाज़ दफ़ा कुछ लोग मेमोरी वीकनेस की वजह से आते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो बिल्कुल ही अपनी याददाश्त खो बैठते हैं, तो उसकी रीज़न स्टमक भी हो सकता है। खाली आप ग्रीफ या कोई सडन उसकी लाइफ में अगर कोई एक्सीडेंट ऐसा हो जाता है कि जिस वजह से अक्सर लोग अपने याददाश्त खो जाते हैं, तो वहाँ पर ये बहुत अहम कहने की बात है कि स्टमक की डिस्टर्बेंस की वजह से भी कुछ लोग अपनी याददाश्त को खो जाते हैं। और वहाँ पर जब स्टमक का ट्रीटमेंट किया जाता है, स्टमक अल्सर का, एसिडिटी का, तो उनकी याददाश्त को आप बहाल कर सकते हैं। आर्जेंटम नाइट्रिकम के जो पेशेंट होते हैं वो मुस्तकिल तौर पर जब उनकी मेमोरी वीक हो जाती है तो वहाँ पर एक और मेडिसिन भी है जो काम करती है, वो है एलोमिना। एलोमिना के पेशेंट को भी जब मेमोरी वीक के पेशेंट को जब एलोमिना यूज़ करवाई जाती है तो वहाँ पर भी उनको काफ़ी फ़ायदा होता है। अच्छा जी, यहाँ पे एलोमिना के तो हमने एक्सप्लेन कर दी। आर्जेंटम नाइट्रिगम में एक और सिम्टम भी बड़ी है कि इसका हार्ट वीक होता है, इसका दिल बहुत कमज़ोर होता है। इसके यानी कह लें कि ऑक्सीजन की कमी और खून की ख़राबी जो है ना इसकी बॉडी में आना शुरू हो जाती है। इसका साँस घुटना शुरू हो जाता है। यही वजह है कि इसके फिर एपिलेप्सी की शिकार भी हो जाता है ऐसे पेशेंट्स को। आर्जेंटम नाइट्रिगम का पेशेंट जो होता है, जब भी कोई भी काम करना चाहता है तो वो उसकी मजबूरी होती है। हम लोग कहते हैं कि इसको इतनी जल्दी क्यों आती है कि आर्जेंटम नाइट्रिगम का पेशेंट हरी होता है, फौरी तौर पर काम करना चाहता है। यही वजह है कि किसी जगह पे जाना हो तो जो एक इसको टाइम दिया जाता है वो उस टाइम से पहले वहाँ पर पहुँच जाता है, क्योंकि इसके अंदर
ڈر ہوتا ہے کہ اگر یہ لیٹ ہو گیا یا کسی وجہ سے تو لوگ اس کو قبول نہیں کریں گے، یعنی کہ یہ لوگوں کے اندر اپنی اہمیت کو اجاگر کرنا چاہتا ہے کہ مجھے لوگ قبول کریں، میری اہمیت کو دیکھیں کہ اگر میں وہاں پہ لیٹ ہو گیا تو لوگ مجھے ڈسپوز کر دیں گے، آئسولیٹڈ کر دیں گے، آئی ول بی آئسولیٹڈ، یعنی کہ اس کے پیشنٹ کو ایگروفوبیا ہو جاتا ہے، یہ ڈرتا ہے دوسروں کے سامنے جانے سے۔ عجیب طرح کا ڈر اس کے باڈی میں، اس کے مائنڈ میں پایا جاتا ہے۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ یہ گلی میں سے گزر رہا ہے، اس کے اندر خوف آنا شروع ہو جاتا ہے، وہ یہ فیل کرتا ہے کہ دونوں طرف کے گھر جو ہے وہ نزدیک آنا شروع ہو گئے ہیں اور اس کو گھیر لیا ہے۔ اسی طرح پل کو پار کرتے ہوئے بھی اس کے اندر ایسا ہی خیال آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اسٹیج پرفارمنس پہ جاتے ہوئے بھی اس کو یہی خوف ہوتا ہے، کیونکہ ہجوم سے تو اس کو آلریڈی ڈر لگتا ہے، بند جگہوں سے بھی۔ اب اگر وہ اسٹیج پہ پرفارمنس کرنے چلا گیا ہے، وہاں پر لوگ موجود ہیں، کراؤڈ ہے، وہاں بھی پھر بند جگہوں سے خوف ہے، وہاں پہ بھی، وہاں سے یہ جب فرار حاصل کرنا چاہتا ہے تو اس کنڈیشن میں اس کی جو ہے نا وہ فزیکلی سمٹم بھی اپیئر ہونا شروع ہو جاتی ہیں، یعنی کہ وہاں پر اس کو گیسٹرک ایشو آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو اسپیکر لوگ ہوتے ہیں، سنگر ہے یا کہہ لیں کہ جو پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کرنے والے شعبے میں حضرات ہوتے ہیں، ان کو اگر ان کا کانفیڈنس لوز ہو جائے تو وہاں پر ارجنٹم نائٹریکم کی ڈوز دے کے ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ارجنٹم نائٹریکم کی جو سب سے مین سمٹم ہے جو کہ بڑی ہی امپورٹنس رکھتی ہے، وہ ہے سر کا بہت بڑا ہو جانا۔ ارجنٹم نائٹریکم کے پیشنٹ کو لگتا ہے اس کا سر بہت بڑا ہو گیا ہے، اس کے جو سر کے درد ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتے ہیں اور آہستہ آہستہ ہی کم ہوتے ہیں، لیکن اس کو باندھنے سے ریلیو ملتا ہے۔ اس کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں ان کو جب بھی کوئی پرابلم ہوتی ہے تو وہ سر باندھ لیتے ہیں۔ بہت زیادہ یہ خود کو نظر انداز کرنا یا الگ تھلگ جو ہے نا وہ فیل کرتے ہیں کہ میں لوگوں کی نظروں میں نہیں ہوں، میری کوئی امپورٹنس نہیں ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ ناکامی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ ارجنٹم نائٹریگم بیسیکلی اسٹمک السر کی میڈیسن ہے، تو لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس میں خون کی کمی بھی پائی جاتی ہے، ساتھ ہی میٹھا کھانے کی شدید خواہش بھی ہوتی ہے۔ میٹھے کی خواہش جو اس کے اندر پائی جاتی ہے، اس کی وجہ سے اس کے پیٹ میں گیس بننا سٹارٹ ہو جاتی ہے۔ ارجنٹم نائٹریگم کا مریض دائیں کروٹ نہیں لیٹ سکتا، یہی وجہ ہے کہ دائیں کروٹ جب یہ لیٹتے ہیں تو اس کی پلس جو ہے نا وہ تیز ہو جاتی ہے۔ ارجنٹم نائٹریگم کے پیشنٹ جو ہوتے ہیں آنکھ کے پاس بیٹھنے سے ان کی تکالیفیں بڑھ جاتی ہیں، لیفٹ سائڈ پہ لیٹنے سے ایموشن سے، ہیٹ سے، نائٹ سے، شوگر سے اس کی ساری تکالیفیں بڑھ جاتی ہیں، اور اوپن ایئر میں ٹھنڈی ہوا سے اس کو سکون ملتا ہے۔ ارجنٹم نائٹریگم کی مائیں اگر میٹھا کھانے کی بہت شوقین ہوتی ہیں تو ان کے بچوں کو اکثر ہی ڈائریا لگ جاتا ہے۔ کبھی کوئی ایسا پیشنٹ آتا ہے جن سے بچہ خاص طور پہ وہ اس کے اس حال کسی صورت بھی ٹھیک نہیں ہو پاتے، تو آپ وہاں ماں سے ایک سوال کر سکتے ہیں کہ آپ کو میٹھا تو نہیں پسند؟ کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بچہ جو کچھ بھی کھاتا ہے وہ فوراً نکال دیتا ہے، ایسے بچے سوکھے پن کا بھی شکار ہو جاتا ہے اور ہمارے ذہن میں فوراً بروٹینم میڈیسن آنا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر یہاں پر آپ اس کی والدہ سے یہ سمٹم پوچھ لیں کہ کہیں آپ میٹھا تو نہیں زیادہ کھاتی، اگر والدہ میٹھا زیادہ کھاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کے بیٹے کے اوپر بھی یہ افیکٹ پڑتا ہے۔ اور اس کے جو ارجنٹم نائٹریگم کی جو پینس ہوتی ہے وہ اندرونی اعضاء میں ہوتی ہیں، یعنی کہ لیور میں ہو گئی، سپلین میں ہو گئی، ان جگہوں میں اس کے دکھن ہوتی ہے، معدے میں درد ہوتا ہے، لیکن دکھن کا احساس سارے پیٹ میں پھیلا ہوا فیل ہوتا ہے۔ اور اس کی ایک اور خاص سمٹم ہے ارجنٹم نائٹریگم کی پیشنٹ کی انوالنٹری یورین، جو کہ خود بخود نکل جاتا ہے۔ اکثر ہی بچوں کو رات کو بیڈ ویٹنگ کا مسئلہ آ جاتا ہے، لیکن یہاں پر اس کو ہم اس لیے امپورٹنس دیں گے کہ ایسے پیشنٹس کو جب سٹمک میں خرابی آتی ہے میٹھا کھانے کی وجہ سے، تو پھر وہ پیشاب ان کو انوالنٹری طور پر یا کہہ لیں یا غیر ارادی طور پر نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب ان کو ڈرونے خواب آتے ہیں تو بھی ان کا یورین نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کی جو پیرالائز ہے وہ نیچے والے دھڑ میں آتا ہے،
اس کے علاوہ اس کی جو کنڈیشن ہے موڈیلٹیز وہ لیفٹ سائڈ پہ آتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ لرن پیٹری گروپ میں میں ہوں ڈاکٹر فرح منیر، اور یہاں پر میں ڈاکٹر راجن سنگرن کی کچھ بات جو انہوں نے ارجنٹم نیٹریکم کے بارے میں بتائی ہیں اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کروں گی۔ ارجنٹم نیٹریکم کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اسے خود بھی جدوجہد کرنی پڑتی ہے، اور کوئی بھی اس کی مدد کرنے والا نہیں ہوتا۔ وہ کوشش کر رہا ہے لیکن کامیاب نہیں ہو پا رہا۔ یہ صورتحال کچھ حالات میں اکیلے پھنس جانے سے پیدا ہوتی ہے، اور اس سے نکلنے کا راستہ تلاش کرنے کی وہ بہت زیادہ کوشش کرتا ہے۔ جب وہ پیشنٹ ایسی کوشش کرتا ہے تو وہاں پر اس کا ٹریٹمنٹ ارجنٹم نیٹریکم سے ہونا چاہیے۔ اگر تھوڑا گہرائی سے اس کا جائزہ لیا جائے تو اس کے تمام خدشات کی بنیاد مل جاتی ہے۔ اس کے اندر غلطی کا زبردست قسم کا احساس پایا جاتا ہے جسے وہ چھپانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، اور اس لیے اس میں کئی عجیب و غریب خصلتیں جیسے کہ وقت کے بارے میں مجبوری، چیزوں کی منصوبہ بندی کرنا، چیزوں کو کسی خاص طریقے سے کرنا جیسے کہ متعین خیالات کو جنون جس سے وہ گزر نہیں سکتا، ایک خاص جگہ، تو ہم اس کو فکس آئیڈیاز اور فکس اعمال میں دیکھتے ہیں۔ اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ایک نازک صورتحال میں قابو پا سکے اور مسئلے سے نکلنے کا راستہ تلاش کر سکے۔ یہ روبرک خود پر قابو پانے کا خوف میں دیکھا گیا ہے، جس میں اس علاج کی اہم روبرک سمجھتا ہوں۔ کسی بھی صورتحال میں خود پر قابو پانے کی ضرورت ہوتی ہے، وہ بہت زیادہ گھبرا جاتا ہے کیونکہ اس میں کمی ہوتی ہے لاس آف کانفیڈنس کی۔ مثال کے طور پر بحران کے دوران کارکردگی کے وقت، جیسا کہ روبرکس میں دیکھا گیا ہے، اونچی جگہ کا خوف، تنگ جگہوں کا خوف، منگنی کی توقع کرتے وقت خوف، جلدی کرو، وقت مقرر پر پہنچنا تو خوف، توقع ناکامی کا ڈر، بے چینی سے اسہال، گرنے کا خوف۔ راجن سنکرن جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر ناکامی کا احساس بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کو ہم کرائسس مینیجرز کہتے ہیں، کیونکہ وہ اعلیٰ درجے کے ٹربل شوٹر ہوتے ہیں اور اپنے کردار کو اس طرح دیکھتے ہیں، بہت زیادہ نظر انداز یا الگ تھلگ محسوس کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے پیشنٹس کے اندر لاس آف کانفیڈنس پایا جاتا ہے۔ زندگی کی کوئی بھی صورتحال ارجنٹم نیٹریکم کو ایک پھندے کی یاد دلاتی ہے۔ ارجنٹم نیٹریکم افراد کو مزید پریشان کر دیتی ہے اور وہ اس جال سے نکلنے کے لیے پرجوش طریقے سے کام کر سکتے ہیں۔ وہ اظہار جو اکثر استعمال کرنا پسند کرتے ہیں وہ یہ ہے، نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، یا مجھے باہر نکلنے کا راستہ نظر ہی نہیں آتا۔ اس طرح کے حالات ہو سکتے ہیں ہجوم، بند جگہیں، پل، سرنگیں، اونچی جگہ جیسی عمارتوں کو آگ لگ گئی، ہوائی جہاز کو بھی جگہ جگہ سے باہر نکلنا مسدود ہے۔ دوسری صورتحال جو اسٹیج کے لیے ہے، مریض اسٹیج پر جانے کے لیے بے چین ہوتے ہیں، لیکن جب راضی ہو جاتے ہیں تو خود کو الگ تھلگ محسوس کرتے ہیں اور خود کو پھنسے ہوئے محسوس کرتے ہیں۔ انہیں ایسا لگتا ہے جیسے وہ اکیلے ہیں اور باہر نکلنے کا راستہ مسدود ہے۔ معاوضہ یہ ہے کہ ہر وقت باہر کا راستہ دیکھنا اور کبھی بھی ایسی حالت میں داخل نہ ہونا جہاں سے باہر نکلنا نظر نہ آتا ہو۔ مثلاً واپسی کا ٹکٹ بک کروانے کے بعد ہی سفر پر جاتے ہیں، یا سینما میں دروازے کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے ہیں۔ وہ خاص طور پر منصوبہ بندی کے بارے میں خاص طور پر عمل کرتے ہیں اور پہنچنے سے پہلے ایک ہی زیادہ بار اپنی ملاقاتوں کی تصدیق بھی کرتے ہیں۔ یعنی اگر انہوں نے کسی جگہ پر جانا ہے، وہاں پہ اس کی کوئی میٹنگ وغیرہ ہے، تو پہلے اس کی اچھی طرح سے تصدیق کر لیں گے، پھر یہ گھر سے نکلیں گے۔ اور عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ یہ مقررہ وقت سے پہلے ہی وہاں پر پہنچ جاتے ہیں۔ جب وہ اندر آتے ہیں تو ایسے بیٹھتے ہیں جیسے بھاگنے کے لیے تیار اور کافی جلد باز اور بے صبرے ہوتے ہیں۔ ارجنٹم نیٹریکم کا جو سسپینس ہے وہ بہت گہرا ہوتا ہے۔ یہ سسپینس کے لیے ترسے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، وہ سسپینس برداشت بھی نہیں کر سکتے، اور بعض اوقات دونوں وہ خوف پر قابو پانے کے لیے چیلنجنگ نوکریاں پسند کرتے ہیں۔ جب وہ پھنسے ہوئے محسوس کرتے ہیں تو تقریباً خودکشی جذباتی چیزیں کرتے ہیں۔ جسمانی لحاظ سے یہ اپنے آپ کو کھڑکی سے باہر پھینکنے کے مترادف ہے، لیکن نفسیاتی لحاظ سے اس کا مطلب ہے کہ وہ اس صورتحال سے باہر نکل جائیں گے۔
جس میں وہ پھنسے ہوئے محسوس کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ یہ ڈبل مائنڈیڈ ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر اپنے کاروبار میں اگر وہ بے چینی یا تناؤ محسوس کرتے ہیں تو وہ فوری طور پر اچانک پوری چیز کو چھوڑ سکتے ہیں اور چھوڑ سکتے ہیں، حالانکہ وہ بہت کچھ کھو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہاں پر آپ کے پاس یہ روبرک آتا ہے: کاروباری امور سے موازنہ ارجنٹم نیٹریکم لا تعلق سے کیا جا سکتا ہے۔ اور جب ارجنٹم نیٹریکم کے پیشنٹ کے اندر یہ والی کنڈیشن پیدا ہو جائے اور اس صورتحال میں پیشنٹ کچھ بھی نہیں کر سکتا تو وہاں پر اس کی کنڈیشن جلسیمیا میں چلی جاتی ہے۔ پھر آپ اس کو یعنی کہ اس کے اندر بے چینی، سرگرمی، جلدی جذباتی مال پیدا ہوتے ہیں، لیکن جلسیمیا میں سستی فالج کا شکار اور پریشان نہیں ہونا چاہتا۔ پھر وہاں پر جب یہ کنڈیشن آ جاتی ہے تو پیشنٹ ارجنٹم سے نکل کر جلسیمیم میں چلا جاتا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔